بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. منت بالله صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه صلى الله تعالى عليه وسلم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وسلم عليك يا حبيب الله. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بدحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. اور میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب ہے نہیں میرا تیرا. اور تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. تمام تعریفیں اس خالق کائنات کے لیے جو وحدہ لا شریک ہے، جس کی نہ ہی کوئی مثل ہے اور نہ ہی اس کی کوئی مثال ہے. اور درود شریف کا نذرانہ ہدیۃً تحفۃً حضور نبی کریم رؤوف الرحیم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس و انور و اطہر میں، جن کے نالین پاک صدقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو مارز وجود میں لایا. آج کا موضوع جو بیان کیا جائے گا انشاءاللہ العزیز، ہماری ایمان اور ہمارے اسلام کی بنیاد ہے. حضور نبی کریم رؤوف الرحیم احمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے، بخاری شریف میں اس کی روایت موجود ہے، اور اس کے علاوہ اکثر اور کافی کتب احادیث میں اس کی روایت موجود ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ارشاد فرمایا: لا یؤمن احدکم حتی اکون احب علیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے امت کو مخاطب کرتے ہوئے کہ تم میں سے کوئی مومن یا مسلمان نہیں ہو سکتا، تم میں سے کوئی مسلم یا مومن نہیں ہو سکتا جب تک حتیٰ کہ وہ اپنی اولاد سے زیادہ، اپنے والدین سے زیادہ اور کائنات کی ہر چیز سے زیادہ اپنے دل میں میری محبت کو ان چیزوں سے زیادہ کر دے. یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت ہر شے سے زیادہ ہونی چاہیے، اور میرے آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت ہماری ایمان اور ہمارے دین کی بنیاد ہے. اور اسی طرح ایک اور بھی روایت موجود ہے، شہنشاہ عدالت حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم سے فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ مجھے ہر شے سے، کائنات کی ہر چیز سے میں آپ سے زیادہ محبت کرتا ہوں سوائے اپنے جان سے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام شہنشاہ عدالت حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ اے عمر، تیرا ایمان ابھی تک بھی مکمل نہیں ہے، جب تک تو مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ تم مجھے اپنا محب نہ ٹھہراؤ. تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں آپ کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز سمجھتا ہوں. اس وقت میرے آقا نے فرمایا کہ اے عمر، اب تیرا ایمان مکمل ہے. یعنی حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت صرف والدین یا اولاد یا مال ہر شے سے زیادہ، بلکہ اپنی جان سے زیادہ بھی حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی محبت ہمارے لیے فرض اور باعث نعمت ہے.
اسی طرح قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ کہ اے حبیب ہم نے آپ کو کس وجہ سے بھیجا ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بھیجنے کی وجہ ہے اور کس طرح بھیجا گیا, اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد قرآن میں ارشاد فرمایا کہ اے حبیب ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. جس اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ کی ابتدا الحمدللہ رب العالمین سے کی کہ تمام تعریفیں اس ذات کے لائق ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے. یہاں بھی لفظ عالمین استعمال ہوا ہے, تمام جہانوں کا رب ہے. پھر یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ کہ جہاں جہاں اور جس جس جہان کا میں رب ہوں اسی اسی جگہ اور اسی اسی جہان کا میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس جہان کے لیے رحمت بھی بن کے آئے ہیں. تو میری آقا کی رحمت کی رسائی صرف اس جہان کے لیے نہیں بلکہ ہر جگہ ہر جہان کے لیے, اور آسمانی فرشتے بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا استفادہ لیتے ہیں. اور ہمارا یہی عقیدہ ہے, ہمارا یہی مذہب ہے, ہمارا یہی ایمان ہے کہ قرآن جس کی عظمت کی نغمے گاتا ہے اور قرآن جس کی عظمت کے ترانے گاتا ہے اور قرآن جس کی رفعت ذکر کے ترانے بیان کرتا ہے اور قرآن جس کے چہرے اور جس کی حسن کے قسمیں اٹھاتا ہے اور عرش سے بھی بلند جس کی جوروں کی شان ہے وہ حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک اور اطہر اور اقدس ذات ہے. یہی ہمارا عقیدہ ہے اور یہی عقیدہ ہم نے قرآن اور سنت سے لیا ہے اور یہی عقیدہ ہم کو صحابہ کرام سے ملا ہے اور آئمہ دین سے ملا ہے اور یہی عقیدہ صدیوں سے یہی ہمیں ملا ہے کہ سب سے افضل ذات جس طرح حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ لا یمکن استنا کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر کہ خدا کے بعد جو سب سے افضل اور بزرگ ذات ہے وہ ذات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات گرامی ہے. یہی مختصر قصہ ہے, یہی مختصر سی بات ہے کہ خدا کے بعد جو سب سے افضل اور بہترین ذات ہے وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات گرامی ہے. اور اسی وجہ سے خدا کے بعد جس ذات کے لیے سب سے زیادہ ادب اور احترام ہونا چاہیے وہ بھی ذات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ادب کا جو معیار ہے اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں ہمیں بتا دیا کہ حضور اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار تھے, ان سے اللہ تعالیٰ مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ جب تم میرے حبیب کی بارگاہ میں ہو اور جب میرے حبیب اپنے گل قدس کی پتیوں کو ہلا رہے ہیں اور گفتگو اور بات کر رہے ہیں تم اپنی آواز کو میرے حبیب کی آواز سے بلند مت کرنا ورنہ کیا ہوگا, کیونکہ میری بارگاہ میں یہ میری حبیب کی بے ادبی اور یہ احترام نہیں ہے. لہٰذا اگر تم میرے حبیب کی بارگاہ میں بیٹھ کر میرے حبیب کی آواز سے اپنی آواز کو اوپر کرو گے یا بلند کرو گے پھر کیا ہوگا, انتہ بتا اعمالکم پھر میں تمہارے سب کے سب اچھے اعمالوں کو ضائع کر دوں گا, تمہارے سب کے سب اچھے اعمال کو ختم کر دوں گا, تمہارے سب کے سب اچھے اعمال جتنے بھی تم نے اپنے زندگی میں کیے ہیں وہ سب کے سب ختم ہو جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ تو نے میرے حبیب کی بے ادبی کی ہے, میرے حبیب کی آواز سے صرف ملائی نہیں بلکہ بلند کی ہے. لہٰذا مجھے یہ گوارا نہیں کہ کوئی میرے حبیب کی بارگاہ میں بیٹھا ہو اور اپنی آواز کو میرے حبیب کی آواز سے اوپر کرے. لہٰذا میں خدا تمام جہانوں کا رب ہو کر یہ اعلان کر رہا ہوں کہ جو بھی شخص ادنا سی بھی گستاخی یا بے ادبی میرے آقا کی بارگاہ میں کرے, میرے حبیب کی بارگاہ میں کرے اور ہمارے آقا کی بارگاہ میں کرے, وہ آدمی کے سب اعمال ختم ہو جائیں گے. اور یہ امت مسلمہ اور علماء امت کا اجماع ہے اس بات پر کہ آدمی کے اچھے اعمال صرف اس وقت ضائع ہوتے ہیں کہ جب وہ آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. جس طرح جب آدمی اسلام میں داخل ہو جاتا ہے تو اس کے تمام برے اعمال ختم ہو جاتے ہیں, اسی طرح جب آدمی مسلمان ہو کر
اس کے اچھے اعمال اس وقت ضائع ہوتے ہیں صرف جب وہ دین سے خارج ہو جاتا ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا یہاں سراپا اور کھلے لفظوں میں اعلان ہے قرآن میں کہ جو شخص میرے حبیب کی ادنا سی بھی بے ادبی یا گستاخی کرے وہ دارۂ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. یعنی یہاں تک اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ادب اور احترام کا معیار قرآن میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بھی گوارا نہیں کہ کوئی اللہ تعالیٰ کے حبیب کی گستاخی کرے, یہاں تک کہ اگر وہ گستاخی کرے تو وہ دارۂ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. تو یہی ہمارا عقیدہ ہے, جس طرح حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. اور کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اور جس طرح میرے امام اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے خوبصورت انداز میں اور اپنے خوبصورت شاعرانہ انداز میں فرماتے ہیں کہ واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, اور میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب, یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا, اور تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور دعا ہے کہ اللہ تعالی ہر مسلمان کے قلوب و اذہان کو عشق رسول سے منور کرے. وما علینا الا البلاغ المبین.